حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 آرچرز کو 50 انداز ہوتے ہیں ان کو اوپر کیا تھا کہ ڈونٹ کم ڈاؤن اسٹیئرز ڈاؤن دیئر جب تک میں آپ کو بتاؤں گا ٹھیک ہے نا وہ یہاں بیٹل اوپر سے دیکھ رہے تھے انہیں مجھے ایسا لگا کہ ہم جیت گئے اور وہ دے آر دے کیم ڈاؤن اینڈ خالد بن ولید جو سب سے مانی ہوئے تھے سو سپہ سالار سو ہی کیم فرام دا بیک اینڈ اٹیک اور 70 کمپینینز جس کی وجہ سے وہ جیتی بھی جنگ جو ہے حضرت حمزہ مارٹن شہید ہوئے تھے شہید ہوگا